کہ سندھ طاس معاہدے کے تحت دیگر معاملات پر بھی بات چیت کو جاری رکھا جائے، مگر بھارت کی جانب سے اس پر اتفاق نہ ہو سکا۔ ہمیں خوشی ہے کہ بالآخر بھارت اب سندھ طاس معاہدے کے تحت کمیشن کی سطح کے مذاکرات پھر شروع کرنے پہ آمادہ ہو گیا ہے۔ ہم بھارتی حکومت کے اس فیصلے پر اور بھارتی وفد کی پاکستان آمد کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ پاکستان کا ہمیشہ یہ موقف رہا ہے کہ سندھ طاس معاہدہ ان چند عالمی معاہدوں میں سے ایک ہے جو دونوں ملکوں کے مابین آبی ذخائر کے استعمال جیسے سنجیدہ معاملات کو پرامن ذرائع سے طے کرنے کا طریقہ کار فراہم کرتا ہے۔ اس معاہدے کی پاسداری اور اس کے ذریعے مسائل کا حل دونوں ممالک کے مفاد میں ہے۔ بھارتی وفد پاکستان میں قیام کے دوران دو روزہ مذاکرات کرے گا۔ بھارتی وفد کی قیادت بھارتی کمشنر پی کے سکسینہ کریں گے، جبکہ پاکستانی کمشنر مرزا آصف بیگ پاکستانی وفد کی قیادت کریں گے۔ ان دو روزہ بات چیت میں تین مجوزہ پاور پلانٹ کے منصوبے پکل دل، لور کلنائی اور معیار کے ڈیزائنوں پر بات چیت ہوگی۔ اس کے علاوہ سیلاب کے پانی کے بہاؤ کا ڈیٹا فراہم کرنے اور زیر تعمیر منصوبوں کے دوروں اور آئندہ میٹنگوں کے تاریخوں پر بات چیت ہوگی۔ ہمیں مذاکرات سے بہتری کی امید ہے۔ میں ایک بات یہاں پہ عرض کروں آپ کی